أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا. الذاريات ذروا قسم ہے ان ہواؤں کی جو بکھیرتی ہیں جیسے کہ بکھیرا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ پولن درختوں کے پولنز جو ہیں ان کو کون بکھیر رہا ہے؟ یہ بیج کیسے پھیل جاتے ہیں؟ یہ جنگل کیسے بڑھ جاتے ہیں؟ ہوا ہے جو بکھیرتی ہے ان کو. الحاملات وقرا. حاملات وقرا پھر وہ جو وزن اٹھا کر لاتی ہیں ٹنوں اور ہزاروں ٹن پانی جو ہے وہ انہوں نے اٹھایا ہے وہاں سے سمندر سے اور وہ لے کر آ رہی ہیں. فالجاریات یسرا. جاریات یسرا پھر کبھی کبھی وہ چلتی ہیں بڑی آرام آرام سے سہل سہل ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بہت عمدہ بریز. المقسمات امرا. فالمقسمات امرا پھر وہ جا کر تقسیم کر دیتی ہیں اللہ کے امر کو. کہیں جا کر وہ بارش برسا دیتی ہیں وہاں جل تھل ہو جاتا ہے وہاں ان کے لیے وارے نیارے ہو جاتے ہیں. کہیں زمین خشک رہ جاتی ہے ان کی وہ اپنی قسمت کو رو رہے ہوتے ہیں. تو تقسیم ہو رہی ہے اللہ کے امر کی جس کے لیے وہ ہے وہ ہواؤں نے وہاں تک پہنچا دیا ان بادلوں کو بارش برس گئی. اور جو محروم ہے کسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی اس وقت کی مشیت جو بھی ہے وہ محروم رہ گئے. یہ تمام ہوائیں اور یہ پورا نظام اس پر گواہ ہے. یہ محکم نظام کیوں بنایا گیا؟ کس لیے بنایا گیا؟ کیسے بنایا گیا؟ اور یہ سارا تمہارے لیے بنایا گیا. انما دنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ. انما توعدون لصادق وان الدین لواقع. انما توعدون لصادق وان الدین لواقع. جو خبر تمہیں دی جا رہی ہے باس بعد الموت کی قیامت کی نفخہ اولی نفخہ ثانیہ یہ سب صحیح ہیں. یہ غیب کی خبریں ہیں جو اللہ دے رہا ہے لیکن یہ ہے حقیقت صادق اور دین جزا و سزا ہو کر رہے گا. والسماء ذات الحبک. والسماء ذات الحبک اس آسمان کی قسم کہ جالی دار آسمان ہے. کس قدر خوبصورت جالی اوپر بنی ہوتی ہے. انکم لفی قول مختلف. انکم لفی قول مختلف تم یقیناً ایک اختلافی جھگڑے بات کے اندر مبتلا ہو گئے جھگڑے کی بات. یؤفک عنہ من افک. یؤفک عنہ من افک اس سے بچلا دیا جاتا ہے جو بچلا دیا گیا. یعنی وہی آئی ہے لیکن یہ کہ کوئی شخص وہ ہے کہ جو اس کی طرف متوجہ ہے ہی نہیں جیسے کسی نے اچھا کر لیا ہو. قتل الخراصون. ہلاک ہو جائیں یہ اٹکل پچو اٹکلیں دوڑانے والے. الذین هم فی غمرۃ ساہون. الذین هم فی غمرۃ ساہون جو اپنی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور بھولے ہوئے ہیں کچھ انہیں یاد نہیں. نہ انہیں یاد ہے کہ ہم نے کبھی کیا تھا عالم ارواح میں عہد کیا تھا لستم بربکم قالوا بلا کچھ نہیں. يسألون أيان يوم الدين. يسألون أيان يوم الدين پوچھنے کب ہوگا یہ قیامت کا دن. اور یہ پوچھنے کے لیے نہیں تھا تنزن تھا کب ہوگا جی بہت آپ کہتے ہیں ہوگا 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 بتائیے ہوگا کب. تو اس کا جواب بھی اسی انداز میں دیا ترکی بترکی. يوم هم على النار يفتنون. يوم هم على النار يفتنون جس دن کے وہ آگ پر سینکے جائیں گے اس دن ہوگا. کیونکہ ان کا بھی اصل میں بات سمجھنے کے لیے نہیں کر رہے تھے تو جواب میں بھی زجر ہے. ذوقوا فتنتکم هذا الذی کنتم به تستعجلون. ذوقوا فتنتکم چکھو ذرا آپ اپنے اس عذاب کو اپنی شرارت کا مزہ. هذا الذی کنتم به تستعجلون یہ ہے وہ شے جس کی تم جلدی بچایا کرتے تھے ہمارے رسول سے لے آؤ لے آؤ. ان المتقین فی جنات وعیون. ان المتقین فی جنات وعیون ان کے برعکس اہل تقویٰ جو ہیں باغات میں ہوں گے چشموں میں ہوں گے. آخذین ما آتاہم ربهم انہم کانوا قبل ذالک محسنین. آخذین ما آتاہم ربهم وہ شکریہ کے ساتھ قبول کر رہے ہوں گے جو بھی کچھ ان کے اوپر رب دے رہا ہوگا. انہم کانوا قبل ذالک محسنین یہ وہ لوگ ہیں جو اس سے پہلے دنیا کی زندگی میں درجہ احسان پر فائز تھے نیکوکار تھے. کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، رات کا تھوڑا ہی حصہ ہوتا تھا جس میں وہ سوتے تھے، یعنی بقیہ حصہ جو سورہ الفرقان میں ہم پڑھ کر آئے ہیں، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما وبالاسحارهم یستغفرون وبالاسحارهم یستغفرون، اور پھر جو صبح کا وقت ہوتا تھا اس میں اور استغفار کرتے تھے. وفی اموالهم حق للسائل والمحروم، وفی اموالهم حق للسائل والمحروم، اور انہوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ ہمیں اللہ نے اگر مال دیا ہے تو اس میں سائل اور محروم کا بھی حق رکھا ہے، جو محتاج ہے اس کا حق ہے میرے مال میں اور میرا فرض ہے کہ میں اسے ادا کروں. فی الارض آیات للموقنین، فی الارض آیات للموقنین، اور زمین میں تو آیات ہیں ہر چہار طرف یقین کرنے والوں کے لیے. آیت الآیات کو ذہن میں لے آئیے. فی انفسکم افلا تبصرون، فی انفسکم افلا تبصرون، اور تمہاری اپنی جانوں میں ہماری نشانیاں ہیں، کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ جھانکو تو صحیح. کبھی میں نے آپ کو ایک شعر سنایا تھا مرزا عبد القادر بیدی کا، ہر دو عالم خاک سد تا بس مقصے آدمی، اے بہار نیستی از قدر خود ہوشیار باش. آج ایک شعر اور سن لیجئے، انہیں کا شعر ہے، ستمست گر حوست کشد کے بسیر سر و سمندرا، تجھے گنچہ کم نہ دمی دئی درے دل کشا بچمن درا. بڑے ستم کی بات ہے، انسان تجھے تیرا دل ادھر تو آمادہ کرتا ہے، تیری طبیعت آمادہ ہوتی ہے سیر کرنے کی، چلو چمن میں چلو، پھول کھلے ہوئے ہوں گے، دیکھیں گے بہار دیکھیں گے. ستم اسگر ہوا ست کشت کے بے سیر سر و سمن درا، تجھے گنچہ کم نہ دمی دئی، تو خود ایک گنچے سے کم دمکتا ہوا چمکتا ہوا نہیں ہے. درے دل کشا، کبھی اپنے دل کا دروازہ کھول اس کے اندر، بچمن درا، اللہ نے تیری روح میں جو چمن رکھا ہوا ہے اس کی سیر کر. تو وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے اپنی جانوں میں کیا تم غور نہیں کرتے، دیکھتے نہیں ہو؟ وفی السماء رزقکم وما توعدون، وفی السماء رزقکم وما توعدون، اور آسمان میں تمہارا رزق ہے، روزی ہے، اللہ کی طرف سے طے ہے، اور جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے جنت یا دوزخ وہ بھی ہے. رب السماء والارض انه لحق مثل ما انكم تنطقون، فرب السماء والارض انه لحق مثل ما انكم تنطقون، تو رب السماء والارض، تو آسمانوں اور زمین کے رب کی قسم ہے، انه لحق، یہ حق ہے، باسِ بادل موت ہو کر رہے گا، قیامت آ کر رہے گی، مثل ما انکم تنطقون، بالکل ایسے جیسے اس وقت تم ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہیں. هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين، هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين، اور کیا تمہارے پاس پہنچ گئی خبر ابراہیم کے باعزت اکرام والے جو مہمان آئے تھے، فرشتے آئے تھے انسانی شکل میں. اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون، دخلوا عليه فقالوا سلاما، جب وہ داخل ہوئے انہوں کا سلام، قال سلام، جواب دیا سلام سے، قوم منکرون، دل میں یہ کہا کہ یہ تو کوئی اجنبی سے لوگ ہیں. فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين، فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين، تو گیا اپنے گھر والوں کی طرف دوڑ کر اور لے کر آیا ایک گھی میں بھنا ہوا بچڑا، گوشت پیش کر دیا. پچھلے زمانے میں یہی دعوتیں ہوتی تھیں، پورا پورا جانور جو ہے اسے تلا اور حاضر ہے. فقربه الیہم قال الا تاکلون، فقربه الیہم، ان کی طرف بڑھایا، تناول فرمائیے، قال الا تاکلون، جب دیکھا وہ کھا نہیں رہے تو کہا کہ آپ کھاتے نہیں، کیا مسئلہ ہے؟ فأوجس منهم خیفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام علیم، فأوجس منهم خیفة، تو دل میں ان کی طرف سے اب اندیشہ اور خوف پیدا ہو گیا، شاید یہ دشمن ہے جو میرا نمک نہیں کھانا چاہتے، اس لیے کہ مجھے غضب پہنچانا ہے، مجھے مارنا ہے، اس لیے نمک نہیں کھانا چاہتے. پرانے زمانے کے لوگوں میں یہ شرافت تو تھی کم سے کم، آئے تو جس کا نمک کھاؤ اور اسی کی گردن اڑاؤ.
قالوا لا تخف، انہوں نے کہا نہیں آپ ڈرے نہیں، وہ بس شروع ہے بغلام علیم، اور انہوں نے بشارت دی انہیں ایک بیٹے کی جو صاحب علم ہوگا یعنی حضرت اسحاق. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها، جو سامنے آئی ان کی بیوی، آگے بڑھی ان کی بیوی اور بڑبڑاتی ہوئی آئی. فصكت وجهها، اس نے اپنا ماتھا پیٹا. وقالت عجوز عقيم، میں بڑھیا ساری عمر میں بانج رہی، اب میں جنوں گی. قالوا كذلك قال ربك انه هو الحكيم العليم. قالوا كذلك، فرشتوں نے کہا انسانی شکل میں جیسے ایسے ہی ہوگا. قال ربك، ایسا آپ کے رب نے فرمایا، ہم کون ہوتے ہیں، آپ کے رب کا قول ہے. انه هو الحكيم العليم، یقینا وہ سب کچھ جاننے والا بھی ہے اور بہت حکمت والا بھی ہے. قال فما خطبكم ايها المرسلون. قال فما خطبكم ايها المرسلون، تو حضرت ابراہیم نے پوچھا ہے ایلچیو تمہارا ارادہ کیا ہے، کدھر جا رہا ہے، قصد کس کا ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين. قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين، ان کا کہ ہم بھیجے گئے ایک مجرم قوم کی طرف. لنرسل عليهم حجارة من طين. لنرسل عليهم حجارة من طين، کہ ہم ان پر بارش برسائیں، وہ کنکریوں کی بارش. مسومة عند ربك للمسرفين. مسومة عند ربك للمسرفين، اور وہ نشان زد ہیں، ہر کنکری معلوم ہے کس کے لیے بلٹ کا کام کرے گی، مسرفین کے لیے. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. أخرجنا من كان فيها من المؤمنين، تو ہم نے نکال لیا جو اس بستی میں تھے اہل ایمان. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، تو نہیں پایا ہم نے اس میں سوائے ایک گھر کے جو مسلمانوں کا تھا، یعنی حضرت لوط کا اپنا گھر. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم، اور ہم نے اس میں ایک نشانی چھوڑ دی ان لوگوں کے لیے کہ جو ڈرتے ہوں عذاب علیم سے، دردناک عذاب سے. اب وہ نشانی اب ظاہر ہو رہی ہے، وہ شہر جو ہیں، یہ تو پہلے بھی مجھے اندازہ تھا کہ وہ چونکہ تھے یہ صدوم اور عمورہ کی بستیاں بالکل ساحل سمندر پر تھے، یہ جو بحر مردار کہلاتا ڈیڈ سی، اور وہاں جب اس طرح کا زلزلہ آیا ہے تو وہ گویا کہ اسی سمندر کے اندر گر گئے. اب اس کا جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ کچھ لوگوں نے تلاش کر لیا ہے کیونکہ کھنڈرات وہاں ہیں اس ڈیڈ سی کے تہ میں. تو اللہ تعالیٰ نے آیت چھوڑ دی، نشانی بنا دی. فی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین. وفی موسیٰ، اور نشانی ہے موسیٰ کے معاملے میں بھی، ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، جبکہ ہم نے انہیں بھیجا فرعون کی طرف کھلی سند دے کر. فتولا برکنہ وقال ساحر او مجنون. فتولا برکنہ، تو وہ اپنے سطوت اور شان و شوکت کے گھمنڈ میں اس نے منہ میں اڑ لیا. وقال ساحر او مجنون، کا یہ ساحر ہے یا مجنون ہے، وہی باتیں جو حضور کے لیے کہی جا رہی تھی. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. فأخذناه وجنوده، جنوده، پھر ہم نے پکڑا اس کو اور اس کے لشکروں کو. فنبذناهم في اليم وهو مليم، اور ہم نے ان کو پھینک دیا سمندر میں اور وہ ملامت زدہ تھا. وفي عاد اذ ارسلنا عليهم الريح العقيم. في عاد اذ ارسلنا عليهم الريح العقيم، اس طرح نشانی ہے قوم عاد میں، جن کے اوپر کہ ہم نے چھوڑ دی تھی وہ ہوا جو ہر خیر سے خالی تھی. عقیم، جیسے جو بانج ہے عورت یا مرد بانج ہے جس کی اولاد نہیں ہو رہی، جیسے وہ ہے اس طریقے سے وہ ہوا تھی کہ جس کے اندر کوئی خیر نہیں تھا، بھلائی نہیں تھی. لا تذر من شيء اتت علیہ الا جعلته کالرمیم. لا تذر من شيء اتت علیہ الا جعلته کالرمیم، وہ نہیں چھوڑتی تھی کسی شے کو جس پر وہ آ جاتی تھی مگر اس کو چورا چورا کر کے رکھ دیتی تھی. وفی ثمود اذ قیل لهم تمتعوا حتی حین.
وفی سمود، اور اسی طرح سمود کے معاملے میں بھی نشانی ہے اس نیل لہم، جبکہ ان سے کہا گیا تمتعوا حتی حین، کہ اب کچھ دیر کے لیے رہ لو، برک لو جو کچھ سامان تمہارے پاس ہے، جو کچھ ہے چر چگ لو جو تمہارے پاس نعمتیں ہیں. فعتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقه وهم ينظرون. فعتوا عن امر ربهم، تو انہوں نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے. فاخذتهم الصاعقه وهم ينظرون، تو انہیں ان کے دیکھتے دیکھتے چنگھار نے آ پکڑا. فما استطاعوا من قیام وما كانوا منتصرین. فما استطاعوا من قیام، تو نہ وہ کھڑے ہو گئے کہ قابل رہ سکے، وما كانوا منتصرین، نہ ہی وہ اس قابل ہوئے کہ بدلہ لیتے. وقوم نوح من قبل انہم كانوا قوما فاسقین. قوم نوح من قبل، اور قوم نوح اس سے پہلے، انہم کانو قوم فاسقین، یقینا وہ بھی بڑے ہی نافرمان لوگوں میں سے تھے. اب دیکھیے ایک رکوع میں سب کا ذکر ہے سوائے ایک کے، کہ حضرت شعیب کا ذکر اس میں نہیں آیا. حضرت نوح کا، ہود کا، صالح کا، لوط کا، موسیٰ کا، ابراہیم کا علیہ الصلوۃ والسلام، باقی صرف حضرت شعیب کا ذکر نہیں. اب ایک ایک جملے کے اندر آ رہی ہے بات، یہ شروع میں آئی ہے، بعد میں آئی ہے وہ طویل، ایک ایک کے لیے ایک ایک رکوع ہے، ایک بعض جگہ اس سے بھی زیادہ ہے، دو دو تین تین رکوعوں میں تذکرہ ہو رہا ہے. السماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والسماء بنيناها بأيد، اور دیکھو یہ آسمان ہم نے بنایا اپنے ہاتھوں سے. وإنا لموسعون، اس کا عام ترجمہ جو پہلے کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ ہم وسعت رکھنے والے ہیں، لیکن آج جب ہم اس کا ترجمہ کریں گے ہم اس کو توسیع دینے والے ہیں. اوسع یوسعو، یہ باب افعال ہے. وسع یہ ہے ثلاثی مجرد، اس سے بنتا ہے واسع، واللہ واسع علیم، واسع اللہ تعالی واسع ہے، اس میں بڑی وسعت ہے، بڑی سمائی والا ہے، اس کے خزانے وہ جو ہے بغیر کسی حد کے ہیں، لمٹ لیس. یا منہ سے ہے وسعت دینا، کیونکہ آج سے پہلے اس کا اندازہ نہیں تھا، آج ہمیں معلوم ہے دس ایکسپینڈنگ یونیورس، ابھی تو یونیورس پھیل رہی ہے. علامہ اقبال نے جس کی پھر ترجمانی کی ہے، یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید کہ آ رہی ہے دما دم صدا کن فیکون، ابھی تو کن فیکون شان اللہ کی جاری ہے، اضافہ کر رہا ہے. یزید و خلق ما یشاء، پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں، وہ اپنے خلق میں تخلیق میں اضافہ کرتا ہے جیسے چاہتا ہے. تو ہم نے یہ آسمان بنائے ہیں اپنے ہاتھ سے، اور ہم ان کو وسعت دینے والے ہیں، ان کو اور بڑھانے والے ہیں، ان کی توسیع کرنے والے ہیں. والارض فرشناها فنعم الماهدون. والارض فرشناها فنعم الماهدون، زمین کو ہم نے بچھا دیا اور فرش کے مانند بنا دیا، بچھونا بنا دیا، کیا ہی اچھے ہیں ہم بستر بچھانے والے. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. من كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، اور ہر شے کے ہم نے جوڑے بنائے ہیں شاید کہ تم نصیحت اخذ کرو. کیا نصیحت ہے جوڑوں کے اندر؟ ہر شے کے جوڑے بنائے، اب تفصیل کا وقت نہیں ہے، نصیحت کیا ہے اس میں؟ اگر ہر شے کا جوڑا ہے تو دنیا کا جوڑا کیا ہے؟ یہ دنیا بغیر کسی جوڑے کے نہیں ہو سکتی. فَفِرُوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ. فَفِرُوا إِلَى اللَّهِ، تو دوڑو اللہ کی جانب. إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ، یقیناً میں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جانب سے تمہارے لیے ایک کھلا خبردار کر دینے والا ہوں. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، اس کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ پکڑو. إني لكم منه نذير مبين، یقینا میں اس کی جانب سے تمہارے لیے واضح طور پر خبردار کر دینے کے لیے آیا ہوں. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون،
اسی طرح ہوتا آیا یہ کہ ان سے پہلے نہیں آیا کسی بھی لوگوں کے پاس رسول مگر یہ کہ انہوں نے یہی کہا کہ ساحر ہے یا مجنون ہے. اتواصوا به بل هم قوم طاغون. اتواصوا به، کیا وہ وصیت کر کے گئے تھے؟ یعنی یہ جو کہہ رہے ہیں آج وہی بات کہہ رہے ہیں، کیا اگلوں نے وصیت کی ہوئی تھی انہیں؟ بل هم قوم طاغون، لیکن حقیقت میں یہ لوگ ہیں سرکش، اپنے حدود سے تجاوز کرنے والے. فتول عنهم فما انت بملوم. فتول عنهم فما انت بملوم، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ذرا ان کی طرف سے اپنی توجہ کو پھیر لیجئے. یعنی وہ اگر اعراض کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں، استہزاء کر رہے ہیں، تمسخر کر رہے ہیں آپ کو، شاعر، ساحر، مجنون، معلم، جو کچھ کہہ رہے ہیں، آپ ذرا اپنی توجہ کی طرف سے ہٹا لیجئے. فتول عنهم فما انت بملوم، آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے. یعنی کہ اگر یہ لوگ نہیں مانتے تو آپ کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے. آپ دیکھیے جو کہ جو لوگ سننا چاہتے ہوں، سمجھنا چاہتے ہوں، جاننا چاہتے ہوں، ماننا چاہتے ہوں، ان کی طرف توجہ مبذول فرمائیے. ذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین. ذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، تاہم آپ تذکیر کرتے رہیے، یاد دہانی کرتے رہیے. اس لیے کہ یہ تذکیر، یہ یاد دہانی، یہ نصیحت، یہ تعلیم، یہ تلقین، یہ تبلیغ اگر ان کے حق میں مفید نہیں ہو رہی تو اہل ایمان کے حق میں مفید ہو رہی ہے، ان کے ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے. جو بھی نئی صورتیں نازل ہو رہی ہیں، جو بھی اللہ کی طرف سے آپ مزید انہیں آیات سنا رہے ہیں، اس سے اہل ایمان کے ایمان میں اور ایزادگی ہو رہی ہے، افزونی ہو رہی ہے. ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے نہیں پیدا کیا جنوں اور انسانوں کو مگر صرف اس لیے کہ میری بندگی کریں. یہ بہت اہم آیت ہے قرآن مجید کی، اس لیے کہ یہ تخلیق انسانی کی جو غایت ہے. دیکھیے ایک سوال عام طور پر لوگ کیا کرتے کہ اللہ نے کیوں پیدا کیا، تخلیق کی کا سبب کیا ہے، یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے اور یہ بہت مشکل مسئلہ ہے. فلسفیوں نے بھی، جنہوں نے بھی کوشش کی ہے اس مسئلے میں، کچھ غور و فکر کی، بہرحال انہوں نے اپنی اپنی آراء دی ہیں، کسی موقع پر وہ بات بیان کروں گا، ان میں بھی ایک رائے ہے کہ جو وقعی ہے. لیکن اصل مسئلہ یہ کہ غایت کیا ہے. تم نے اگر یہ نہیں سمجھا کہ تمہاری تخلیق کیوں ہوئی تو اس میں تمہارے لیے کوئی نقصان کی بات نہیں ہے. لیکن تمہیں اگر یہ معلوم ہو جائے کس لیے پیدا کیے گئے ہو، اگر یہ معلوم نہیں ہوگا تو زندگی بیکار جائے گی. لہذا اصل چاہیے کہ تم پیدا کیے گئے ہو اس لیے کہ اللہ کی بندگی کرو. لیکن وہ کیا ہے بندگی، میں نے بارہا عرض کیا ہے، اس کو تین حصوں میں سمجھیے کہ بندگی یا عبادت، ایک ہے اطاعت، حمتن اطاعت، اور نمبر دو اس کی روح، روح اطاعت، وہ ہونی چاہیے محبت، اللہ کی محبت. غایت الحب ما غایت الذل والخضوع، یہ ہے اصل عبادت. باقی کچھ مراسم عبادت ہیں کہ جس میں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے انسان اپنی عاجزی کے اظہار کے لیے قنوت ہے، دس بستہ کھڑا ہونا ہے، جھک کر کھڑے ہونا، پھر سجدہ ہے، رکوع ہے، حمد کے ترانے ہیں، نماز ہے، جو بھی شکلیں ہیں، یہ مراسم عبودیت ہے. اصل عبادت کیا ہے؟ ہم تن اللہ کی اطاعت، اس کی محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر. اب اس کے جو تقاضے ہیں اور موجودہ حالات میں ہم کیسے اس سے عہدہ برا ہو سکتے ہیں؟ کفر کا غلبہ ہے، نظام تو ہر جگہ کافرانہ ہے، یہاں بھی کافرانہ نظام ہے، اسلامی نظام تو نہیں ہے نا. ہم مسلمان ہیں انفرادی طور پر، نظام تو کافرانہ ہے، اب کیا کریں؟ ہمارا زیادہ زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کے 10-15% میں اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں، باقی ہماری پوری زندگی اجتماعی جو نظام ہے اس کے ساتھ جکڑی ہوئی ہے، تو اب اس کی کیا صورت ہو؟ تو الحمدللہ کہ پچھلے سال ایک خاص موقع پر جبکہ میں امریکہ میں رہا اور وہاں شاید 1.5 مہینے میں صرف ایک جگہ پر مجھے اردو میں تقریر کرنے کے لیے موقع ملا، تو اسی موضوع پر میں نے گفتگو کی تھی، اور وہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، کسی وقت انشراح ہوتا ہے طبیعت میں، تو وہ تقریر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ بہت مؤثر اور بہت مفید ہے، اس کے کیسٹس موجود ہیں، وہ آپ لے کر سن سکتے ہیں، یہاں اس سے زیادہ گفتگو ہو نہیں سکتی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا ہے انسانوں اور جنوں کو مگر اس لیے کہ میری بندگی کریں. اسی کو شیخ سعدی نے کہا ہے، زندگی آمد برائے بندگی،
زندگی بے بندگی شرمندگی. چاہے اور آپ نے کچھ بھی کر لیا ہے، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، آپ نے ساری جو ہے اکتشافات کر لیے، ایجادات کر لی، بندگی نہیں ہے تو زندگی جو ہے بیکار گئی، ضائع ہو گئی. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. ما اريد منهم من رزق، میں ان سے کسی رزق کا طالب تو نہیں ہوں. وما اريد ان يطعمون، نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کچھ کھلائے پلائے. ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين، تو اللہ خود ہے رزاق جو سب کو رزق دیتا ہے، قوت والا ہے، مضبوط ہے، اسے کسی کی طرف سے کوئی احتیاج ہے ہی نہیں. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ. جب ڈول جو ہے پانی کا جب پوری طرح بھر جائے اسے کہتے ہیں ذنوب. یقیناً ان کافروں کے اور ان مشرکوں کے ڈول بھی بد اعمالیوں کے، ان کے کفر و شرک کا ڈول بھر چکا ہے، جیسا کہ ان سے پہلے اصحابہم کے ساتھیوں کا. ضرور مثل ضرور اصحابہم فلا یستعجلون، تو اب یہ جلدی نہ کریں، ڈول بھر چکا ہے، کسی وقت کھینچ لیا جائے گا. اب اگر ذرا وقت اور دیا جا رہا ہے تو اس سے دھوکہ نہ کھائیں. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. ويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون، تو ہلاکت اور خرابی اور بربادی ہے ان کافروں کے لیے اس دن جس دن کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے.